الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سجئاتكم ويغفر لكم واللہ ذو الفضل العظیم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو گے تو اللہ تعالیٰ تم کو حق و باطل میں فیصلہ کرنے والی چیز دے گا، اور تم سے تمہارے گناہ معاف کر دے گا، اور تمہیں بخش دے گا، اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے. حضرات، اس باب کی تیسری آیت میں جو شخص فعل و امر کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اور اس کے نواہی سے بچتا ہے، یعنی جو چیزیں منع کی گئیں اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے ان چیزوں سے بچتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے حق و باطل کی معرفت عطا کر دیتا ہے، گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نور کے ذریعے دیکھتا ہے. پس یہ اس کی نصرت اور نجات اور دنیا کی تکلیفوں سے نکلنے، قیامت کی ہولناکیوں، گناہوں کے مٹنے اور لوگوں سے بچاؤ کا سبب بن جاتا ہے، اور یہ اللہ کی رضا، اس کی رحمت اور جنت میں داخلے کا ذریعہ بن جاتا ہے. حضرات، تقوی اختیار کرنے سے ایک بندے کے لیے اللہ تعالیٰ کی جانب سے کئی طرح کی مدد آتی ہے جس بندے کے اندر تقوی ہوتی ہے. پہلی مدد اللہ تعالیٰ کی ہے اس بندے پر کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو حق و باطل کی سمجھ عطا کر دیتا ہے. وہ بندہ حق کو سمجھنے لگتا ہے کہ حق کیا ہے، باطل کو سمجھنے لگتا ہے باطل کیا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصرت و تائید ہوتی ہے اس بندے کے لیے. اور دوسری مدد اللہ تعالیٰ کے لیے یہ ہوتی ہے اس بندے کے لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نور کے ذریعے دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے نور کے ذریعے دیکھتا ہے. یہ دوسری مدد ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی اس بندے کے لیے. تیسری مدد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دنیاوی تکلیفوں سے نکلنے اور اس سے چھٹکارا پانے کا حاصل اور یہ ذریعہ بن جاتا ہے تقویٰ. تیسری مدد اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ ہوتی ہے تقویٰ اختیار کرنے کا کہ انسان کی اس دنیاوی زندگی میں جو مصیبت، جو پریشانی، جو دکھ درد غم اس پر آتی ہے، ان سے نکلنے کا ذریعہ یہ تقویٰ اللہ تعالیٰ اس کے لیے پیدا کر دیتا ہے. حضرات، اسی طرح سے جو چوتھی مدد اللہ تعالیٰ کی آتی ہے متقی پرہیزگار لوگوں پر کہ گناہوں کے مٹنے اور لوگوں سے بچاؤ کا سبب بن جاتا ہے. گناہوں کے مٹنے اور لوگوں سے بچاؤ کا سبب بن جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو اس تقویٰ کے ذریعے کیا ہے، مٹا دیتا ہے. اس تقویٰ کے ذریعے اس انسان کے گناہ کو بخش دیے جاتے ہیں، اور جو لوگوں کے فتنے ہوتے ہیں، جو لوگ اس متقی پرہیزگار کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے بھی کیا ہے، اس بندے کی حفاظت فرماتا ہے. یہ چوتھی مدد اللہ تعالیٰ کی. پانچویں مدد یہ اللہ کی رضا اور اس کی رحمت اور جنت میں داخلے کا ذریعہ بن جاتا ہے. تقویٰ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس تقویٰ کے ذریعے سے اپنے بندے سے خوش ہو جاتا ہے، اپنے بندے سے راضی ہو جاتا ہے، اپنے بندے کو اپنے سے قریب کر لیتا ہے، اور اپنے بندے کو کیا ہے، جنت میں اس کے لیے جگہ کو تیار کر رکھا ہے، تقوی اور متقی پرہیزگار شخص کے لیے. تو گویا کہ تقوی اختیار کرنے سے اللہ تعالیٰ کی جانب سے کئی ساری نصرت اور مدد ہوتی ہے ایک متقی پرہیزگار بندے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اندر تقوی اور اخلاص پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.